بسم الله الرحمن الرحيم شروط الصلاة وأركانها وواجباتها للشيخ الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب بن سليمان التميمي رحمه الله تعالى وغفر له. بسم الله الرحمن الرحيم. شروط الصلاة 9: الإسلام والعقل والتمييز ورفع الحدث وإزالة النجاسة وستر العورة ودخول الوقت واستقبال القبلة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وبعد، قال الله تعالى: فأقم الصلاة لذكري. الحمد لله یہ درس کتاب شروط الصلاة محمد بن عبد الوهاب اس کے بارے میں ہے. تقریباً دو محاضرے، دو لیکچر اس کے بارے میں گزر چکے ہیں، محمد بن عبد الوهاب کی سیرت اور اسی طرح بے نمازی کا حکم اور شرط اور رکن کے بارے میں، اور اسی طرح نماز کی ایک شرط اسلام ہے، اس کے بارے میں بھی تفصیل کے ساتھ گزر چکا. آج جو شرط ہے وہ دوسری شرط العقل ہے. امام محمد بن عبد الوهاب رحمہ اللہ نے فرمایا: شروط الصلاۃ تسعۃ، نماز کی نو شرطیں ہیں، الاسلام والعقل، اسلام اور عقل. اسلام کے بارے میں گزر چکا اور آج انشاءاللہ جو درس ہوگا عقل کے بارے میں. پہلے عقل کا معنی کیا ہے؟ عقل کا معنی باندھنا اور اسی طرح سمجھ بوجھ، اور دل کو بھی عقل کہا جاتا ہے. کسی چیز کو سمجھنا، کسی چیز کا دھیان رکھنا، فکر کرنا، اس کا نام ہے عقل. تو نماز کے اندر جو شرط ہے دوسری، وہ عقل، یعنی انسان کے اندر سمجھ بوجھ ہو، جس چیز کو کر رہا ہو وہ سمجھ رکھ میں کیا کر رہا ہوں. اس کا مطلب ہے کہ ہر عبادت میں عاقل ہونا شرط ہے، سوائے چند چیزیں اس کے بارے میں الگ تفصیل ہے. تو عقل اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے اور اسی پر تکلیفوں کا دار و مدار ہے، یعنی عقل ہی پر اللہ رب العالمین نے احکام نافذ کیے ہیں. اگر آپ عاقل ہیں تو اللہ رب العالمین نے آپ کو نماز کا حکم دیا ہے، روزے کا حکم دیا ہے، ساری چیزوں کا حکم دیا ہے. لیکن اگر عقل نہیں ہے تو یہ نعمت آپ سے چھینی گئی تو آپ پر کوئی گناہ نہیں ہے، آپ اس چیز کے مکلف نہیں ہیں، اس چیز کا آپ کو حکم نہیں دیا گیا ہے. تو عقل کی اسلام کے اندر بہت بڑی اہمیت ہے اور اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، اور اسی عقل کی حفاظت کے لیے اللہ رب العالمین نے ہمیں شراب سے، نشے سے روکا ہے، کیونکہ شراب اور نشے والی چیزیں انسان کے عقل کو ختم کر دیتی ہیں. تو عقل اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے اور اللہ رب العالمین نے اسی نعمت کو جتاتے ہوئے فرمایا: قل هو الذي انشأكم وجعل لكم السمع والابصار والافئدة قليلا ما تشكرون. وہ اللہ رب العالمین جس نے تم کو پیدا کیا اور تمہارے کان بنائے، آنکھ بنائی، اور اسی طرح دل بنائی، اور عقل اس کی سب سے بڑی جگہ وہ دل ہے. علماؤں کے درمیان اختلاف ہے کہ دل اور عقل الگ چیز ہے یا دونوں ایک ہی چیز ہے. کچھ علماء بیان کرتے ہیں کہ دل اور عقل دونوں ایک ہی چیز ہے، کیونکہ عقل ہی پر ساری دل ہی پر ساری چیزوں کا دار و مدار ہے. جیسے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا: الا ان فی الجسد مضغۃ اذا صلحت صلح الجسد کلو واذا فسدت فسد الجسد کلو. خبردار، جسم میں ایک ٹکڑا ہے، جب وہ صحیح رہتا ہے تو سارا جسم صحیح، اور اگر وہ خراب ہوتا ہے تو سارا جسم خراب. اور کچھ علماء یہ بیان کرتے ہیں کہ دل کے اندر عقل نہیں ہے، دماغ کے اندر عقل ہے. لیکن بہرحال کچھ بھی ہو، دونوں کا تعلق بہت بڑا قوی ہے. اگر انسان کا دل برابر نہیں ہے تو عقل بھی برابر نہیں ہے، اور اگر عقل برابر نہیں دل بھی برابر نہیں ہے. اسی لیے دونوں کا دار و مدار، یا دونوں پر دار و مدار ہے، دل پر اور عقل پر. اور سب سے کچھ علماء یہ بیان کرتے ہیں کہ اصل دل ہے، اور دل ہی آرڈر دیتی ہے عقل کو، تو اس کے مطابق وہ کام کرتا ہے. تو اصل کیا ہے؟ دل ہے. بہرحال اللہ رب العالمین نے جس چیز کا ہمیں حکم دیا ہے اور جس چیز کا ہمیں تذکرہ کیا، وہ عقل اور دل دونوں کے بارے میں.
جس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ دونوں لازم اور ملزوم ہیں، دونوں لازم اور ملزوم ہیں. اللہ کے رسول فرمایا ان اللہ لا ينظر الى صوركم ولا اموالكم ولكن ينظر الى قلوبكم واموالكم واعمالكم، کہ اللہ تمہارے مال اور شکلوں کو نہیں دیکھتا لیکن اللہ تمہارے دلوں کو دیکھتا ہے اور تمہارے اعمال کو دیکھتا ہے. آئیے چند آیتیں اس کے بارے میں سنیں، عقل کے بارے میں جو اللہ رب العالمین نے بیان کی ہیں، تاکہ ہمیں اسے معلوم ہو جائے کہ عقل اور دل دونوں قریب قریب ہیں، اور اسی پر اللہ رب العالمین ہمیں حکم یا عمل کرنے کا حکم دیا ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا انا انزلناہ قرآنا عربیہ لعلکم تعقلون، کہ ہم نے قرآن کو عربی زبان میں اتارا ہے تاکہ تم سمجھ رکھو، تاکہ تم عقل رکھو. یعنی کیا مطلب؟ کہ یہ قرآن عقل والوں کے لیے ہے، لیکن جو لوگ پاگل ہیں، مجنون ہیں، ان سے کوئی خطاب نہیں ہے. اسی طرح اللہ رب العالمین اللہ نے فرمایا لقد انزلنا الیکم کتابا فیہ ذکرکم افلا تعقلون، ہم نے تمہاری طرف کتاب کو اتارا جس میں تمہاری شرف ہے، تمہارا مرتبہ ہے اگر تم اس پر عمل کرو گے. افلا تعقلون، کیا تم عقل نہیں رکھتے؟ کیا تم سمجھ نہیں رکھتے؟ تو ساری چیزوں کا تعلق اسے عقل سے ہے، اور وہی چیز دل ہی ہے، جیسے آگے انشاءاللہ اس چیز کا تذکرہ آئے گا. اللہ نے فرمایا افلم یسیروا فی الارض، کیا وہ زمین میں نہیں چلتے؟ غور و فکر نہیں کرتے کہ اللہ رب العالمین نے کیسے قوموں کا ہلاک اور برباد کیا؟ اس سے وہ عبرت حاصل نہیں کرتے؟ فتکون لہم قلوب یعقلون بہا، تو ان کے پاس دل ہوتے جس سے وہ سمجھ رکھتے. تو سمجھ کس سے ہے؟ امام شوقانی کہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے سمجھ اور عقل کا تعلق کس سے جوڑا؟ دل سے جوڑا. فتکون لہم قلوب یعقلون بہا، تو ان کے دل ہوتے جس سے وہ سمجھتے. اور جس نے اللہ نے پیدا کیا ہے وہ جانتا ہے کہ عقل کا ہے. افلا یعلم من خلق، کیا وہ نہیں جانتا جس نے پیدا کیا؟ تو اللہ ہی کہہ رہا ہے کہ ان کے پاس دل ہوتے فیعقلون، ام فتکون لہم قلوب فیعقلون بہا، تو ان کے پاس دل ہوتے جس سے وہ سمجھتے. او آذان یسمعون بہا، یا ان کے پاس کان ہوتے اسے سنتے. کان سننا کس کا کام ہے؟ کان کا کام ہے. سمجھنا کس کا کام ہے؟ دل کا کام ہے. تو یہی اللہ نے کہا فَإِنَّا لَا تَعْمَ الْأَبْصَارِ، تو آنکھیں اندھی نہیں ہوتی ہیں وَلَكِنْ تَعْمَ الْقُلُوبَ الَّتِي فِي صُدُورِ، لیکن دل اندھے ہوتے ہیں جو سینوں میں ہیں. تو اس سے معلوم ہے دل کہاں پر ہے؟ سینے میں ہے. اور علماء بیان کرتے ہیں وہ دائیں طرف ہے یا بائیں طرف ہے. تو اکثر کا یہی قول ہے، شاید طبی یہی بتاتی ہے کہ وہ بائیں طرف ہے، دل جو ہے وہ بائیں طرف ہے. بہرحال اللہ رب العالمین نے یہاں پر دل کا تذکرہ کیا اور کہا کہ دل سمجھتے ہیں یا نہیں سمجھتے، اس کے بارے میں اللہ رب العالمین ذکر کیا. اللہ رب العالمین نے اسی طرح سورہ قاف کے اندر بیان کیا، پہلے قوموں کا ذکر کیا کہ وہ ہلاک ہو گئیں، اللہ نے ان کو ہلاک اور برباد کر دیا. پھر فرمایا ان فی ذلک لذکرہ لمن کان لہ قلب او القی السمع و شہید، کہ اس کے اندر عبرت اور نصیحت ہے اس کے لیے جس کے پاس قلب ہے، دل ہے، جس کے پاس سمجھ ہے، جس کے پاس کیا ہے؟ سمجھ. تو اللہ رب العالمین نے سمجھ کو یہاں پر دل سے تعبیر کیا. تو دل اور عقل دونوں ایک ہی چیز سمجھ میں آ رہی ہے. یا اس نے کان کو آگے کیا، کان کے ذریعے سنا اور اس حال میں کہ وہ غافل نہیں تھا، حاضر تھا، تو اس کے لیے یہ عبرت ہے. اسی طرح جہنم میں قیامت کے دن کہیں گے وَقَالُوا لَوْ كُنَّا نَسْمَعُ او نَعْقِلُ مَا كُنَّا فِي أَصْحَابِ السَّعِيرِ، جب جہنم میں ان کو ڈالا جائے گا تو کہیں گے کہ کاش کہ ہم سنتے یا سمجھ رکھتے یا عقل رکھتے تو جہنم والوں میں سے نہ ہوتے. جس سے یہ معلوم ہوا کہ عقل بہت بڑی اللہ کی نعمت ہے، اور اسی عقل پر، یعنی انسان اگر عاقل ہے تو اللہ رب العالمین نے اس کو ان چیزوں کا حکم دیا ہے. تو بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن میں عقل شرط ہے، اگر آدمی عاقل نہیں ہے تو وہ چیز ہوگی نہیں، وہ چیز ہوگی نہیں. جس میں سے ایک چیز کیا ہے؟ نماز ہے. نماز کے اندر آدمی اگر پاگل ہے تو اس کی نماز نہیں ہوگی، یعنی پاگل کو نماز کا حکم نہیں دیا گیا ہے. نماز وہ نہیں پڑھتا ہے پاگل، اس پر کوئی گناہ نہیں ہے. تو عقل جو اللہ نے ان کو بہت بڑی نعمت دی ہے وہ اس سے محروم ہے، اس سے وہ، تو اس کی وجہ سے اس پر یہ نماز فرض نہیں ہوگی. اسی طرح اور بھی چیزیں آگے آ رہی ہیں. اب جو پاگل ہے اس کا کیا انجام ہوگا آخرت میں؟ تو علماؤں کے اس میں اختلاف ہے. ایک قول یہ ہے
وہ حدیث بھی ہے جس کو شیخ البانی رحمہ اللہ نے صحیح کرا دیا ہے کہ قیامت کے دن ان لوگوں کا امتحان لیا جائے گا, اللہ رب العالمین ان کے پاس نبی بھیجے گا, پاگل بچے اور اسی طرح جن کے پاس کتاب نہیں پہنچی تھی ان کے پاس اللہ نبی بھیجے گا. اور بھی اس میں اقوال ہیں لیکن ایک قول یہ ہے, ایک حدیث بھی ہے جس کو شیخ البانی نے صحیح کرا دیا ہے, پھر اللہ بھیجے گا, یہی معنی حدیث کا ہے. تو نبی ان کو حکم دے گا کہ جاؤ آگ میں گرو, تو جو لوگ جائیں گے اور آگ میں گریں گے انہوں نے نبی کی اتباع کی اور جنت میں جائیں گے, اور جو لوگ ان کا کہنا نہیں مانیں گے وہ لوگ جنت میں نہیں جائیں گے اور وہ لوگ نافرمان اور کافر کہلائیں گے اور پھر ان کا ٹھکانہ جہنم میں ہوگا. اور بھی اقوال ہیں, بہرحال ایک قول یہ مشہور ہے. اب راہ دنیا کا حال, تو دنیا میں اگر انسان عاقل ہے تو اس پر چیزیں کچھ واجب اور فرض ہوتی ہیں اور کچھ چیزوں میں یہ عقل ضروری ہوتی ہے. جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ نماز کے اندر جو ہمارا درس ہے, اگر انسان مجنون ہے پاگل ہے تو اس کی نماز نہیں ہوگی اور اس پر نماز فرض نہیں ہے, یا نماز چھوڑ رہا ہے نماز نہیں پڑھ رہا ہے تو اس پر کوئی گناہ نہیں ہے. اب پاگل یا آدمی جو پاگل ہوتا ہے یا مجنون ہوتا ہے دو طرح کا ہوتا ہے, ایک تو ہمیشہ کا پاگل تو اس پر کچھ بھی چیز نہیں ہے, کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کبھی پاگل ہوتے ہیں کبھی پھر وہ افاقہ ہو جاتا ہے, تو اس کے بارے میں علماء کا اختلاف ہے کہ وہ کتنی نماز ادا کرے گا کتنی ادا نہیں کرے گا. تو کچھ علماء کہتے ہیں کہ پانچ وقت اگر پاگل پنی میں, یعنی وہ پاگل تھا پانچ وقت یعنی ایک پورا دن رات پاگل تھا, چھٹی نماز آنے سے پہلے اللہ نے اس کو عقل دے دی پھر سمجھ میں آ گیا تو ایسی صورت میں اس پر نماز فرض ہو جائے گی اور باقی قضا کرے گا. اور کچھ علماء کہتے ہیں نہیں, جس حالت میں وہ پاگل تھا اس صورت میں کوئی بھی نماز اس پر فرض نہیں ہے, سوائے یہ کہ کوئی نماز ہے جیسے عصر کی ہے, سورج غروب ہونے سے پہلے اس کو افاقہ ہو گیا اور صحیح ہو گیا تو ایسی صورت میں وہ عصر کی نماز فرض ہوگی, باقی نمازیں اس پر فرض نہیں ہوگی. تو پاگل کی حالت میں جب آدمی پاگل ہو مجنون ہو تو کوئی چیز فرض نہیں ہوتی ہے, یا تھوڑی سی چیز جو اختلاف ہوا وہ بیان کیا گیا. روزے میں اختلاف اسی طرح, روزہ بھی آدمی پاگل اس پر فرض نہیں ہے, پورے رمضان کے اندر اگر پاگل رہا تو اس پر روزہ فرض نہیں ہے, لیکن اگر آخری دنوں میں وہ پاگل جو اس کو پاگل تھا یا مجنون تھا ختم ہو گیا تو ایسی صورت میں وہ روزہ جو باقی ہے وہ رکھے گا, لیکن باقی روزے وہ قضا نہیں کرے گا, کیونکہ اللہ کے رسول نے فرمایا رفع القلم عن ثلاثۃ, تین ایسے لوگ ہیں جن سے قلم کو اٹھایا گیا ہے, یعنی ان پر گناہ نہیں رکھا جاتا ہے اور وہ چیزیں ان پر فرض نہیں ہوتی ہیں. عن النائم حتی یستیقظ, ایک نیند والا جب تک کہ وہ نیند سے بیدار ہو جائے, یعنی نیند کی حالت میں اگر آدمی بہت ساری خواب میں چیزیں غلط دیکھتا ہے, کسی چوری کرتا ہے کچھ غلط کام کرتا ہے, کیا اس پر گناہ ہے؟ گناہ نہیں ہے. وعن الصبی حتی یعقل یا حتی یبلغ, اور بچہ جب تک کہ بالغ نہ ہو جائے. وعن المجنون حتی یعقل, اور پاگل یہاں تک کہ اس کو سمجھ آ جائے اور وہ پاگل پنی ختم ہو جائے. تو جب تک پاگل ہے اس پر کوئی گناہ نہیں ہے. اسی طرح زکوٰۃ ہے, تو زکوٰۃ میں علماء کا اختلاف ہے کہ کیا پاگل کے مال کے اندر زکوٰۃ واجب ہوگی یا نہیں ہوگی, یا اس میں بھی عقل شرط ہے جس طرح سے نماز میں ہے. تو کچھ علماء کہتے ہیں کہ نہیں, پاگل کے مال میں زکوٰۃ واجب ہوگی, جو مالی چیزیں ہیں اس میں اس پر زکوٰۃ واجب ہوگی. کچھ کہتے ہیں کہ نہیں, لیکن تقریباً صحیح قول یہ ہے کہ اس کے پاگل کے مال میں زکوٰۃ واجب ہوگی, یہ مال الگ چیز ہے. اسی طرح اگر پاگل نے کسی کو قتل کر دیا تو وہ اللہ کے یہاں گنہگار تو نہیں ہوگا, اللہ کے یہاں گنہگار تو نہیں ہوگا, اور اس کو قتل بھی نہیں کیا جائے گا کیونکہ وہ پاگل تھا. جیسے آدمی عاقل عقل مند ہے, کسی کو غلطی سے جان بوجھ کر نہیں غلطی سے مار دیا, ایکسیڈنٹ ہو گیا, وہ مر گیا جان بوجھ کر اس نے نہیں مارا, کہ اس کو قتل کیا جائے گا؟ نہیں, دیت دی جائے گی. تو اسی طرح پاگل بھی اسی کے حکم میں ہے کہ وہ قتل نہیں کیا جائے گا لیکن اس کو دیت دینی پڑے گی, اس کے ولی کو جو اس کا ذمہ دار ہوگا, اس کا وارث ہوگا, اس کو دیت دینی پڑے گی. اسی طرح اگر کسی کی چیز کو اس نے چورا لیا ہے تو اللہ کے یہاں گنہگار تو نہیں ہوگا وہ پاگل, لیکن وہ چیز اس کے ولی کو دینی پڑے گی. تو کچھ ایسی چیزیں ہیں یعنی مالی چیزوں میں, تو وہی چیزیں اس کو اس کے ولی کو ادا کرنی پڑے گی, لیکن جو احکامات ہیں نماز وغیرہ یعنی اس پر گناہ نہیں ہوگا چیزوں کا, لیکن اگر کسی کے نقصان کیا ہے تو اس کے ولی پر ذمہ داری بنے گی کہ اس کا وہ عوض اور بدلہ دے دے, عوض اور بدلہ دے دے. تو اس پر جو ساقط ہوگا وہ کیا ہوگا؟ گناہ ساقط ہوگا, اللہ کے یہاں گنہگار نہیں ہوگا. چوری کرنا گناہ ہے بہت بڑا, لیکن پاگل چوری کر رہا ہے
چوری چوری ہے, اس کے ولی کو ادا کرنی پڑے گی لیکن اس کا ہاتھ نہیں کاٹا جائے گا. تو یہ احکام ہے کس کے؟ پاگل کے. اور عقل کہاں شرط ہوتی ہے, کہاں نہیں ہوتی ہے. کچھ چیزوں میں عقل ضروری ہے. اگر پاگل حج کر رہا ہے, پاگل ہے, تو اس کو ثواب نہیں ملے گا, کیونکہ کسی چیز کے صحیح ہونے کے لیے شرط کیا ہے؟ عقل مند ہونا. کیا ہے؟ عقل مند ہونا ضروری ہے, عاقل ہونا ضروری ہے. کیا پاگل آدمی وارث ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ وارث ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ تو اکثر بلکہ کہ صحیح یہ ہے کہ پاگل وارث ہوگا. یعنی اگر آدمی مر گیا اور اس نے دو بیٹے چھوڑے, ایک پاگل ہے اور ایک عقل مند ہے, تو دونوں کا حصہ برابر ہے, دونوں کا حصہ برابر ہے, وہ وارث ہوگا. اگر اسی طرح پاگل مر گیا, اس کا مال ملکت ہے, لوگ اس کے وارث ہوں گے. تو جو چیزیں عبادت کے طور پر ہیں, جیسے نماز ہے, روزہ ہے, تو ان میں عقل ضروری اور شرط ہے, اور جو چیزیں اس کے علاوہ ہیں اس پر شرط نہیں ہے, اس میں شرط نہیں ہے. جیسے کسی کے مال کو ہڑپ کر لیا یا کسی کو مار دیا, تو اس کے ولی ذمہ دار ہوگا. اب عقل کے بارے میں, حضرت عمر کے زمانے میں ایک پاگل عورت نے زنا کر لیا, تو حضرت عمر نے امر برزمہ, اس کے رزم کرنے کا حکم دیا. جب حضرت علی کو قصہ معلوم ہوا, تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ یہ عورت پاگل ہے, اور کہا کہ اس کو حد نہیں لگائی جائے گی. اور پھر حضرت عمر سے تذکرہ کیا کہ تم جانتے نہیں ہو کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ تین چیزوں پر قلم نہیں لکھا جاتا ہے, تین چیزوں پر کوئی گناہ نہیں ہے, جن میں سے ایک پاگل ہے جب تک کہ عقل مند نہ ہو جائے, اور یہ عورت پاگل ہے, تو پھر اس کو رجم نہیں کیا گیا. تو اس کا کیا مطلب ہوا؟ کہ نماز کے اندر عاقل ہونا ضروری ہے, بغیر عقل کے نماز نہیں ہوگی. یعنی اگر پاگل نماز پڑھ رہا ہے تو اس کی نماز صحیح نہیں ہوگی. نماز کے لیے شرط ہے کہ وہ انسان عقل مند ہو. تو یہ دوسری شرط پر اکتفا کرتے ہیں انشاءاللہ. بس نماز جی, اس میں اگر اس کے بارے میں کوئی چیز ہو تو بتائیے انشاءاللہ. کچھ جو بچے ہوتے ہیں وہ تھوڑے سے مطلب دماغی طور پہ ٹھیک نہیں ہوتے, تو ان کا بھی اسی میں حکم لگے گا؟ نہیں, یا صفی وہ ایک الگ ہوتا ہے, اس کو کہتے ہیں صفی, یعنی کچھ چیزیں جانتا ہے کچھ نہیں جانتا ہے, وہ ان کا ایک الگ مسئلہ ہے. یعنی وہ تمیز میں آ جائے, کس میں؟ تمیز. جو تیسری شرط آ رہی ہے انشاءاللہ, اس میں اس کی بحث ہوگی انشاءاللہ. یعنی عقلی کی قسم ہے صفا, یعنی لیکن وہ سب کچھ سمجھتا ہے, بعض چیزوں میں غفلت ہوتی ہے یا بعض چیزیں وہ نہیں سمجھ پاتا ہے, تو وہ ایک الگ قسم ہے. پاگل جو آدمی کچھ سمجھ بوجھ نہیں رکھتا ہے, کسی چیز کی تمیز نہیں کر پاتا ہے کسی بھی چیز کی, تو اسی کو پاگل کہتے ہیں. ایک قرآن کی آیت ہے کہ وہ جو دماغ نہیں رکھتے ان کا پیسہ ان کے ہاتھ میں دیا نہیں جاتا. وہ صفی, ان کو صفحا کہتے ہیں. پر پھر سے جس کا پیسہ اس کا خود کے ہاتھ میں نہیں, وہ زکات پھر اس کا ولی دے گا؟ ہاں, اس کا ولی دے گا. یعنی اس کے جیسے یتیم ہے, چھوٹے بچے ہیں, وہ بھی اس طرح سمجھ نہیں رکھتے, تو ان کے مال کی زکوٰۃ کون دے گا؟ اس کے ولی دے گا. یعنی اس میں اختلاف ہے, لیکن اکثر یا راجح قول یہی ہے کہ اس میں زکوٰۃ فرض ہوگی, کیونکہ جو زکوٰۃ فرض ہے وہ کس میں؟ عینی چیز میں, مال میں ہے. اس کے بعد انشاءاللہ باقی شرطیں آئیں گی انشاءاللہ, تو تفصیل کے ساتھ میں نے اس کی چیز کا نہیں کیا ہے, اسی لیے انشاءاللہ بعد میں اس کا ذکر کریں انشاءاللہ. جزاکم اللہ خیرا. اللہ رب العالمین سے دعا کہ اللہ رب العالمین ہمیں اچھی طرح سے شرائط اور اراکن کے ساتھ اور واجبات کے ساتھ نماز پڑھنے اور ادا کرنے کی توفیق دے. اور نماز ایک عظیم چیز ہے جس پر اللہ رب العالمین نے کامیابی کو منحصر کیا ہے. قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون, یقیناً کامیاب ہوئے وہ لوگ, وہ مومن جو اپنی نماز میں ڈر اور خوف رکھتے ہیں, خشوع اور خضوع اختیار کرتے ہیں, یکسوئی کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں. اور چند صفات ذکر کرنے کے بعد پھر اللہ نے فرمایا والذین هم علی صلواتهم یحافظون اولئک هم الوارثون, کہ جو لوگ اپنی نماز پر پابندی کرتے ہیں یہی لوگ وارث ہیں. الذین یرثون الفردوس هم فیها خالدون, جو جنت الفردوس کے وارث ہوں گے اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. تو نماز بہت بڑی اس کی اہمیت ہے, اسی لیے علماء نے نمازوں کے بارے میں شرائط اور اس کی جو ارکان ہیں, واجبات ہیں, سنن ہیں, تفصیل کے ساتھ بیان کیے ہیں تاکہ آدمی اس نماز کو اچھی طرح سے ادا کر سکے. ایک اعرابی اللہ کے رسول کے پاس آیا اور کہا اللہ کے رسول دلنی علی عمل اذا عملته دخلت الجنہ, کہ مجھے ایسا عمل بتائیے جب میں وہ عمل کروں تو جنت میں داخل ہو جاؤں. تو اللہ کے رسول نے
ان کو چند احکام بتائے جس میں سے پہلا ہے تعبد اللہ ولا تشرک بھی شیئا، اللہ کی عبادت کرو اور شرک مت کرنا، وتقیم الصلاۃ المکتوبہ، اور جو نماز فرض ہے اس کو ادا کرنا، یعنی جنت میں داخل ہونے کا ایک سب سے بڑا ذریعہ نماز بھی ہے کہ اللہ کے رسول نے اسے کہا کہ نماز پڑھنا، وتؤدی الزکاۃ المفروضہ، اور جو زکاۃ فرض ہے اس کو ادا کرنا، وتصوم رمضان، اور رمضان کے روزے رکھنا۔ تو اس عربی نے کہا فوالذی نفسی بیدہ لا ازید علی ھذا شیئا ابدا ولا انقص منہ، کہ قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، میں جو آپ نے بتایا اس میں کوئی زیادتی نہیں کروں گا اور نہ ہی کم کروں گا۔ جب وہ آدمی جانے لگا تو اللہ کے رسول نے فرمایا من سرہ ان ینظر الی رجل من الجنہ فلینظر الی ھذا، جس کو اس بات کی خوشی ہو کہ جنتی آدمی کو دیکھے تو اس کو دیکھ لے۔ یعنی اس نے کیا کہا، شرک نہیں کروں گا، توحید پر رہوں گا، نماز پڑھوں گا، زکاۃ دوں گا اور روزے رکھوں گا۔ تو اللہ کے رسول نے ایسے آدمی کو جنت کی بشارت دی، بلکہ کہا کہ یہ آدمی جنتی ہے۔ تو اسی لیے نماز جنت کی کنجی ہے، اسی لیے نماز کو شرائط کے ساتھ اور جو کچھ اللہ نے اس کے بارے میں بتایا اس کے ساتھ ادا کرے تو بہتر اور نماز قبول ہوگی۔ اور اس میں سب سے بڑی چیز کیا ہے، اخلاص، انسان اخلاص کے ساتھ پڑھے، خشوع اور خضوع کے ساتھ پڑھے، اور جو کچھ اللہ کے رسول نے احکام بتائے ہیں، جیسے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا صلوا کما رأیتمونی اصلی، ایسے نماز پڑھو جس طرح سے مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھو، تو اس طرح سے انسان کو نماز ادا کرنا چاہیے۔ تو اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں ہماری نمازیں ارکان کے ساتھ اور واجبات کے ساتھ اور جس طرح اللہ اور اس کے رسول نے حکم دیا اس طرح پڑھنے کی توفیق دیں۔ انشاءاللہ آگے اور بتائیں گے انشاءاللہ۔ جزاکم اللہ خیرا، السلام علیکم۔